کہ رنگے نشاتے بزمے دو عالم پہ چھا گیا، جس دن کا انتظار تھا وہ دن بھی آ گیا۔ اے ستاروں آ جاؤ، اے ستاروں آ جاؤ، چاند کی بارات آ چکی ہے، جس رات کا انتظار تھا وہ رات آ چکی ہے۔ حضرات گرامی، اسلف صالحین، مدبرین، مصنفین، تمام بزرگوں کا ہمیشہ یہی طور طریق رہا ہے کہ جب بھی وہ کوئی کام شروع کرتے ہیں یا کسی چیز کا آغاز فرماتے ہیں تو سب سے پہلے وحدہ لا شریک لہو کی تعریف و توصیف کرتے، اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف میں زبان کو کچھ حرکت میں لاتے، یعنی اس مقدس قرآن عظیم کی تلاوت کے لیے میری نظر انتخاب اس ساحر اللسان قاری خوش الحال جناب حافظ و قاری محمد رحمت اللہ صاحب پر جا کر رک جاتی ہے۔ موصوف سے بڑے ادب کے ساتھ میں گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ سے محفل کا آغاز فرمائیں۔ مائک پر حافظ و قاری رحمت اللہ صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، والأرض فرشناها فنعم الماهدون، ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين، ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين، كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون، أتواصوا به، بل هم قوم طاغون، فتول عنهم فما أنت بملوم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين،
فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العظيم.